السلام علیکم دوستو، ویلکم کرتے ہیں اپنے یوٹیوب چینل سپر سٹار اینیملز میں۔ دوستو آج بخصوص نسل کے سپر سٹار ہم آپ کو بچے دکھائیں گے، ماشاءاللہ پیور صحیح چولستانی نسل کے یہ بچے ہیں، ماشاءاللہ بڑے خوبصورت نسل کے یہ چھوٹے بچے ہیں، ماشاءاللہ یہ منڈی کے اندر لائے گئے ہیں۔ اس میں سے دو کھیرے ہیں، ایک دھندا ہے، جو بڑا ہے وہ دھندا ہے، یہ دو جو ہیں وہ کھیرے ہیں، ماشاءاللہ یہ بڑا خوبصورت ہے۔ جلا دیکھیں ماشاءاللہ، یہ ٹریکٹر گرین دونوں، ایک جو بچے کی یہاں قیمت لگ رہی ہے 2 لاکھ روپیہ، اور جو بڑا ہے ان کا 3 لاکھ روپیہ مانگ رہے، جو کھیرے ہیں ان کا 1.5 لاکھ روپیہ مانگ رہے ہیں۔ ماشاء اللہ یہ چار بچے ہیں، چار جوڑی ہیں ماشاء اللہ، یہ بچوں کی میں آپ کو دکھا رہے ہیں، تین یہ چوتھے ادھر سے کھڑا ہوا وہ ہم آپ کو دکھائیں گے۔ چھوٹی سی ریکویسٹ ہوگی، اگر ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے ہمارا چینل سبسکرائب کے ساتھ دیکھے، بیل بٹن پریس کر دیں تاکہ آپ کو آنے والی جو بھی نئی اپڈیٹ ہو سب سے پہلے آپ دوستوں کے پاس پہنچے۔ ماشاء اللہ یہ دیکھیے، یہ دھندا ہے ماشاء اللہ، اس کے جو ہے 3 لاکھ روپیہ مانگ رہے ہیں۔ یہ پیور چولستانی نسل جس کو کہا جاتا ہے، وہ دو کلر میں سفید اور بلیک ملتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں بتا رہے کہ اللہ